being that young, it's like. And then I forgot. السلام علیکم آل پاکستان، یہ یار مال گیٹ سینما والی سے زین بھائی کاروی کر رہے ہیں، یہ ڈیزائننگ بنا رہے ہیں ڈبے کے اوپر، مکمل تیار کریں گے ان شاء اللہ، آپ کی محنت سے تیار ہو رہا ہے، یہ دیکھیں کتنی مشقت والا کام ہے، یہ ڈیزائننگ بنا رہا ہے بھائی، یہ بنا رہے ہیں ڈیزائن، بھائی دیکھو آپ کتنی محنت سے بنا رہا ہے یہ بھائی، یہ آسان نہیں ہے، یہ فلیٹ بول کے اوپر کاروی کر رہا ہے، اسے کاروی کہتے ہیں، ویسے تو ڈیزائن بھی ہے آپ کے ساتھ، کتنی محنت سے کر رہا ہے، لیکن اس کی مزدوری جو سے ہے نا وہ بہت کم ہے، یہ ہمارا پاکستان ہے، پھر آپ کو بتائیے مزدور کی ویلیو نہیں ہے، لیکن یہ ہمارا زین بھائی سینئر کاریگر ہیں، یہ پورے پاکستان، چائنا، انڈیا، بڑے بڑے ملکوں میں جاتا ہے یہ مال، ترکی، اس کے بعد ہے ایران، ایران میں بھی جاتے ہیں یہ مال، چلو بیڑی پیچھے لے کے جاؤں، پیچھے لے جاتا ہوں، پیچھے لے جا، پیچھے تیری آواز میں چند میں کٹ دے نہیں ابھی کٹنی بہت جان دے انہوں نے پتہ لگ گیا کہ اپنے بولن دیکھیں کتنی خوبصورت ڈنڈی لگا رہا ہے، ایک منٹ چلو جی، یہ دیکھیں ناظرین یہ ڈبے کی چکائی ڈنڈی ہو چکی ہے، ڈیزائن ہی آپ کی، اب کھلائی دانا رہ گیا اس کا، وہ ایک منٹ روک تو صحیح روک کے کھا چار بول دے، یہ دیکھیں مکمل چکائی ڈنڈی ہو گئی، اب کھلائی دانا رہ گیا اس کا، تیاری رہ گئی، یہ ابھی اتنا ٹھنڈا ہونے لگ جائے اس کے اوپر، یہ اب اس کی کھلائی ہو رہی ہے، you
सारी गली का काम है, ये सारी डिजाइनिंग बनाना सामने डब्बू देखते हो चुकी है, दाना बन रहा है। ये आपके महल में आ गया, ये आप लग रहा है ठसा। अच्छा सा लग चुका है ऐसे। ये अब मुकम्मल हो गया, सारा डब्बा तैयार हो गया। हेलो, ये अब मुकम्मल हो गया है, ये सारी डिजाइनिंग इसके ऊपर ये बनी है, ये सब कुछ एक हाथ का कमाल है, वो है जैन भाई का, इन्होंने मुकम्मल तैयार किया है। ये देखिए कितनी मुश्किल से तैयार हुआ है, तकरीबन 8 मिनट की वीडियो बनाई है इस कालीन की। अभी ये और भी मुकम्मल तैयार होगा, उस पर काफ़ी टाइम लग जाएगा, वो दूसरे मरल में ना हम जाए आपको।